أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم يا سلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم يا سلام اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکماله اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکماله مولا علی مشکل کشا کشفت تجاب جمالہ حسنین جانے فاطمہ حسنت جمیع خصالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ کہ دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے اور کوئی یعقوب سے پوچھے کہ یوسف مل گئے کیسے یہ بچھڑوں کو ملاتا ہے محمد نام ایسا ہے یہ بچھڑوں کو ملاتا ہے محمد نام ایسا ہے اور مدد حاصل ہے مجھ کو آج بھی شاہ مدینہ کی مدد حاصل ہے مجھ کو آج بھی شاہ مدینہ کی میری بگڑی بناتا ہے محمد نام ایسا ہے میری بگڑی بناتا ہے محمد نام ایسا ہے حمد صلاح کے بعد تمام ہی سامعین محفل کو ثنا خوان رسول میری جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مبارکباد کے مستحق ہیں عظیم شخصیت ہیں معروف شخصیت ہیں جناب محترم خالد رضا بھائی اور ان کے پورے اہل خانہ جنہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی عظیم و شان محفل نور قرآن کا انعقاد کیا اللہ رب العزت سے دعا ہے اس محفل میں ہم تمام کا آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اس محفل کو ہم تمام کے حق میں قبول و منظور فرمائے ہم نے علماء سے سنا ہے کہ جس جگہ ختم قرآن ہوتا ہے وہاں 70,000 ملائکہ کا نزول ہوتا ہے ہم جو بھی دعا کرتے ہیں ہم تو آمین کہتے ہیں جو 70,000 ملائکہ کا نزول ہوتا ہے وہ بھی ہماری دعاؤں پہ آمین کہہ رہے ہوتے ہیں دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے اللہ پاک ہم تمام پر اپنا خاص کرم فرمائے حرمین شریفین کی باادب ہم تمام کو حاضری نصیب فرمائے خوبصورت انداز سے اپنی عقیدت پیش کر رہے تھے بھائی محمد فاضل صابری دوران حاضری عالم اسلام کے معروف ثناخواں بھائی محمد فریض قادری صدیقی تشریف لائے خوش آمدید کہتا ہوں اللہ رب العزت سے دعا ہے آپ کا آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے مجھ سے قبل معروف کر کے میں محفل کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں جناب محترم محمد ذیشان قادری اپنی عقیدت پیش کر رہے تھے نقابت کے فرائض انجام دے رہے تھے اللہ رب العزت سے دعا ہے آپ علم میں ذوق میں شوق میں مزید برکت عطا فرمائے بھائی محمد فریض قادری کو میں صدا دے رہا ہوں اس خیال کے ساتھ کہ نامی محمد سے خوشبو وفا آتی ہے بلکہ امام کا کلام پڑھتا ہوں امام فرماتے ہیں کہ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اور میں گدا تو بادشاہ بھر دی پیالہ نور کا آقا میں گدا تو بادشاہ بھر دی پیالہ نور کا نور دن دونا تیرا دی ڈال صدقہ نور کا کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا آقا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا کہ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا آقا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا اور مکتہ پڑھ رہا ہوں کہ اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا کہ صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اسی خیال کے ساتھ ملتوس ہوں معروف ثنا خاں جناب محترم محمد فریض صدیقی قادری سے تشریف فرما ہو کر خوبصورت انداز سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں اللہ
अल्हम्दुलिल्लाह मुबारकबाद मोहतरम हमारे प्यारे भाई प्यारे दोस्त खालिद भाई को कल अल्हम्दुलिल्लाह हर साल की तरह इस साल भी खूबसूरत अंदाज में तकमील कुरान की महफिल को सजाया है। अल्लाह करीम खूब इसकी बरकतें अता फरमाए और इसकी बरकत से हम सबके घरों पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाए। जल्द बाद मक्के मदीने शरीफ की हाजिरी का एक बार दुरूद शरीफ हुजूर की बारगाह में पेश कीजिए। अल्लाहुम्म सल्ल अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद मादन अल जूद वल करम व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम व सल्लु अलैहि। हाजिर हैं तेरे दरबार में हम हाजिर हैं तेरे दरबार में हम अल्लाह करम करम अल्लाह का करम देती है सदा ये चश्मे नम अल्लाह का करम जिन लोगों पे है इनाम तेरा जिन लोगों पे है इनाम तेरा उन लोगों में लिख दे नाम मेरा लिख दे नाम मेरा महशर में मेरा रह जाए भरम अल्लाह करम हर सांस तलब फरमा मुझको हर सांस तलब फरमा मुझको हर साल वो शहर दिखा मुझको हर साल वो शहर दिखा मुझको हर साल करूं मैं तवाफ़े हरम हर साल करूं मैं तवाफ़े हरम अल्लाह करम मेरी आने वाली सब नस्लें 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 तेरे घर अल्लाह करम